پہلے پہلے اتا زیودین حوالدار صاحب چکے ادا کرنے ہیں تاکہ وہ منظوری چواری تھی تنن بھجا ترکے بہن تاون کیتے ہیں تاڑیاں تاڑیاں تعلق ڈیرا سے پہلی ٹرافی اور 10,000 روپے انعام آ جائے بھائی آ جاؤ رفیق بھائی کا گہرا تعلق ہے گرا بلوچ سے تو دوسرا انعام بھی ڈیرا والوں نے جیتا ہے جیتنے والے کا نام اکرام چدرڑ ٹوکن نمبر 163 ٹوٹل آوازیں 242 نقد 5,000 روپے اور ٹرافی آ جائیں بھائی آ جائیں تالیاں بجا کر تیسرا انعام ہمارا جیتنے والے 2,000 روپے اس کے ساتھ ساتھ ٹرافی جن کا تعلق روڑی سے ہے تو میں دعویٰ دینا چاہوں گا فوجی روڑی کو جن کا تیتر نمبر 53 اور آوازیں 238 بہت شکریہ سر اب اگلا انعام آپ کی طرف میں دعویٰ دینا چاہوں گا جناب آصف نواز گنڈا پور کو سپورٹس آفیسر ہمارے ٹانکے ڈڈاندے آئے نہ سارے علاقہ بلا کھیڑا بحال تھے دسوں شکریہ